نے کہا اس پاک احمد کہتے ہیں کہ ایک بار ہمیشہ یاد رکھیں کہ زندگی بھر کسی کو دھوکہ نہ دیں. دھوکے میں بڑی جان ہوتی ہے, یہ کبھی مرتا نہیں, ہوں پھر کر ایک دن آپ کے پاس ضرور پہنچ جاتا ہے. کیا ہی بات کہہ دی ہے لبنا خان آپ نے, جیسا آپ کسی کے ساتھ کریں گے ویسا آپ کے ساتھ ضرور ہو. صدرہ خان نے کہا ہادی کا کہنے کو پلے کرنے تیری یاد یا روشنی سلامت والی جگہ. وعلیکم السلام صدرہ خان, تھینک یو سو ویری مچ فار یور پارٹیسپیشن. گلوری نے کہا روزن گروپ کو پلے کر دیں یادیں یادیں زفاس نمبر سو ابھی پلے نہیں ہو سکتا. آتف اسلم کچھ اس طرح, سو روزن کو پلے کر دیا. آتف اسلم بھی کافی حد تک پروگرام میں شامل ہو چکے ہیں. ہم زندگی کے گرد گھومتے رہتے ہیں اور زندگی ہمارے گرد. محبت کی زندگی مختصر کیوں ہوتی ہے؟ محبت کی زندگی اس لیے مختصر ہوتی ہے کہ محبت میں انسان کا وقت اچھا گزرتا ہے, اس لیے ہمارا دھیان محبت پر ہوتا ہے, وقت پر نہیں ہوتا. اور وقت کتنی تیزی سے گزر جاتا ہے اس محبت کے تحت. ستارہ ہنسی نے کہا تھے مسلم کو پلے کر دیں تیرے لیے سلام اور دعا. وعلیکم السلام ستارہ ہنسی, تھینک یو سو ویری مچ فار یور پارٹیسپیشن. سلمان خان کال کرتے ہیں اینڈ آپ نے کہا کہ ندیم عباس کو پلے کر دیں. حماد اور فدا الرحمان بھی آپ کے ساتھ ہیں, تھینک یو سو ویری مچ, آپ تینوں پروگرام سن رہے ہیں. ایشل فیض علی ظفر کو پلے کر دیں جھوم سلام اور دعا. فاسٹ نمبر ہے ابھی پروگرام میں شامل نہیں ہو سکے گا. وعلیکم السلام, تھینک یو سو ویری مچ. نتاشا پروگرام سن رہی ہیں, نتاشا تھینک یو سو ویری مچ.